वेलकम बैक नाज़रीन, हम हाज़िर हुए एक मुख्तसर से ब्रेक के बाद। और आज जो हमारा अमूमी तौर पे जो उन्वान रहेगा, होपफुली इंशाल्लाह वो भी अभी हम कुछ ही लम्हों में आपके साथ शेयर करेंगे, और हमारी गेस्ट भी इंशाल्लाह अभी कुछ ही लम्हों में आ जाएंगी। उस वक्त तक थोड़ा ऐसे कुछ जो अक़वाल इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम हैं उनकी तरफ से आपके साथ एक महदवी मुआशरे की तश्कील के हवाले से शेयर करती चलूँ, और देखें कि हम अपना महदवी मुआशरा या अपना महदवी घर किस तरह उन अक़वाल की रोशनी में क्रिएट कर सकते हैं। इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि भाई या दोस्त तीन तरह के होते हैं। एक वो जो ग़ज़ा की मानिंद होते हैं, जिसकी हर वक्त ज़रूरत पड़ती है, और वो आकिल और दाना दोस्त होते हैं, यानी जो अक्लमंद अफराद का साथ होता है, जो समझदार अफराद का साथ होता है। एक तो वो दोस्त होते हैं। दूसरे वो होते हैं जो बीमारी की मानिंद होते हैं, और तीसरे वो होते हैं जो अहमक या नादान होते हैं, यानी बेवकूफ़। तीसरे जो और उसके बाद जो तीसरे हैं, जो यानी बीमारी की मानिंद वो होते हैं जो अहमक होते हैं, और तीसरे वो लोग होते हैं जो दवा की मानिंद होते हैं, और वो दानिशमंद, समझदार और दूर अंदेश दोस्त होते हैं। यानी इमाम जाफ़र सादिक ने अपने इस कॉल में तीन तरह के अफराद की निशानदही की है, और एक वो है जो अक्लमंद, यानी जो दानिशमंद कह लें, अक्लमंद कह लें, समझदार कह लें, इंटेलिजेंट कह लें, वो होते हैं। और ये जो है ग़िज़ा की मानिंद होते हैं, जिसकी ज़रूरत इंसान को हर लम्हे पड़ती रहती है। दूसरे उन्होंने बीमारी, यानी बीमारी से मुराद है कि वो तमाम लोग जो हमाकत खेज़ हद तक बेवकूफ़ होते हैं और जो नादान होते हैं। और तीसरे वो जो हैं जो दवा की मानिंद होते हैं, जो दानिशमंद होते हैं और दूर अंदेश होते हैं। यानी एक आकिल होते हैं, दूसरे अहमक और नादान होते हैं, और तीसरे जो होते हैं दानिशमंद और दूर अंदेश होते हैं। तो ज़ाहिर है हम देखें कि हमारे पास किस तरह के दोस्त हैं, और हमें ये भी याद रखना चाहिए कि इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने अक़ल के लश्कर और जो उसके हवाले से जो एक हदीस बयान फरमाई थी, उसके अंदर अक़ल के 50 लश्कर होते हैं। यानी 50 लश्कर से मुराद, जैसे कि आप कह लें कि अगर आकिल वो इंसान होगा जो उन 50 क्वालिटीज़ का मालिक होगा, और जो उन 50 जहल के लश्कर के जो साथी हैं उनसे इनको अवॉइड करता होगा। और सबसे बड़ी अक्लमंदी अपनी आखिरत को बचाना है अहले बैत की फरामीन के हवाले से अगर हम देखें, और इस दुनिया को अपने लिए ज़्यादा राह बनाना है। इस दुनिया को यानी सराय समझना, एक जैसे होता है ना कि हम सफ़र पे जाते हैं और रास्ते में एक इंतज़ार की जगह होती है, जहाँ वेटिंग एरिया होता है कि जहाँ पे हम रुकते हैं कुछ देर को। तो ये ज़िंदगी बिल्कुल उस वेटिंग एरिया की तरह है, और वहाँ पे हमें रुक कर अपने लिए कुछ देर आराम भी करना हो सकता है, काम भी करना हो सकता है। लेकिन जो हकीकी आकिल इंसान होता है वो दुनिया को अपने लिए एक गुज़रगाह समझता है, यानी वो जगह जहाँ से गुज़रा जाता है, और वहाँ पे सिर्फ जो अपनी आखिरत की तरफ तवज्जो दी जाती है। और दूर अंदेश वो होते हैं जो ज़ाहिर है आखिरत के हवाले से अपने लिए तैयारी करते हैं, अपने एक एक लम्हे की हिफाजत करते हैं, अपनी ज़िंदगी की हिफाजत करते हैं, और जो ये देखते हैं कि हम अक़ल के लश्कर को अपनी अक़ल पर हाकिम बनाएं। अक़ल यानी जो एक तो अल्लाह, रसूल और अहले बैत के अक़वाल और उनके हुक्म और उनके उसवा पर चलने वाला हो, उनका हुक्म मानने वाला हो। और दूसरा यह है कि उसके अंदर जो है बुग़्ज़, कीना, हसद, नफ़रत और जितने भी जहल के लश्कर में इमाम जाफ़र सादिक ने जो बताया है कि ये क्वालिटीज़ नहीं होनी चाहिए हैं, वो क्वालिटीज़ को हम अवॉइड करते हुए या उनको अपने वजूद से ख़त्म करते हुए हम बना सकते हैं। तो हम कोशिश करें कि हम अपने लिए आकिल दोस्तों को चुनें। अहमक और बेवकूफ़ वो होते हैं जो दुनिया और हुब्बे दुनिया में डूबे हुए होते हैं, जिनका उठना, बैठना, सोना, जागना मादी चीज़ों के गिर्द घूमता है। यानी आपने अगर किसी इंसान की कीमत यानी वैल्यू देखनी हो तो आप देखें कि वो किन चीज़ों में मसरूफ़ रहता है, किन चीज़ों में बिज़ी रहता है, तो आपको पता चलेगा कि इसकी क्या वैल्यू। अगर तो ये अल्लाह, रसूल, अहले बैत और कुरान और उस रब ताला के मिशन की समत सफ़र कर रहा है, और उसको अपने वजूद, अपने गिरदोनवा, अपनी ज़िंदगी पर चला रहा है, ला रहा है, और उसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहा है, इखलास के साथ, नीयत के साथ, कोशिश के साथ, मेहनत के साथ,
ان طریقوں سے جو محمد والے محمد نے بتائے ہیں، اور ایک وہ ہیں جو بس دنیا میں غرق ہیں، پیسہ کما رہے ہیں اور سارا دن لہو اور لعب میں بزی ہیں۔ لہو اور لعب یعنی جو اللہ سے دور کر دے کام، ہر وہ کام جو اللہ سے دور کر دے اور جو مقصد سے دور کر دے، یہ لہو اور لعب کہلاتا ہے۔ یعنی مقصد سے مراد یہ کہ فرض کریں کہ اس زمانے، اس وقت، اس حالات اور واقعات میں جو میری اولین ترجیح اور ذمہ داری اللہ، رسول، اہل بیت اور قرآن کی طرف سے بنتی ہے، میں اس طرف سے آنکھیں چرا کر، لاپرواہ ہو کر، اس کو بھلا کر اپنی زندگی میں مشغول ہوں، انٹرٹینمنٹ میں بزی ہوں، عیش و عشرت میں مصروف ہوں، یا کہ جو حقیقی ذمہ داری اللہ نے میرے اوپر رکھی ہے۔ مثلا اس وقت ضرورت ہے کہ ہم ایسے انسان تیار کریں، ایسے لوگ تیار کریں، ایسا معاشرہ تیار کریں کہ جو عاقل اور دانش مند لوگوں سے بھرا ہوا ہو، جہاں معنوی اور پاکیزہ افراد کا جو وہ ہو، یعنی بسیرا ہو دوسرے لفظوں میں، اور جہاں جہاں بھی ہم موجود ہوں وہاں اپنے گرد و نواح میں ایسے ہی افراد کو اسی حق کی طرف موڑیں۔ یعنی آپ دیکھیں کہ آپ ہمارے گرد و نواح میں ہم گالیاں دیتے ہیں، جھوٹ بولتے ہیں، بغض رکھتے ہیں، کینہ رکھتے ہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھاتے ہیں، اپنے ہی خونی رشتوں سے کمپٹیشن رکھتے ہیں، اپنے ہی خونی رشتوں کا مذاق اڑاتے ہیں، ان کی توہین کرتے ہیں، ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کے لیے برا کرنے کی کوشش کرتے ہیں، تو پھر ہم کیسے اہل بیت کے ماننے والے ہو سکتے ہیں؟ کہ اہل بیت تو غیروں کو بھی کہتے ہیں کہ آپ، یعنی بظاہر غیر جو خونی رشتے نہیں ہیں لیکن انسانی اعتبار سے اور دینی اعتبار سے ہمارے بھائی ہیں اور بہنیں ہیں، تو ان کو بھی ہم حق کی طرف موڑیں، ان کو بھی اللہ، رسول، اہل بیت کی طرف لے کر آئیں۔ تو ہم تو اپنے خونی رشتوں سے ہی ایسا سلوک کرتے ہیں، تو پھر سوچیں کہ ہم کس طریقے سے ایک ایسا مہدوی معاشرہ بنا سکتے ہیں کہ جہاں پہلے ہماری اپنی ہی نفرتیں دور نہیں ہوتی ہیں، اپنی ہی دوریاں، اپنی ہی چپکلیشیں جو ہیں وہ دور نہیں ہوتی ہیں، اور ہم سے قطع رحمی کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اور خلوص اور محبت اور نرمی اور جو احساس کا رویہ رکھنے کے بجائے ججمنٹل ہو کر نفرت سے، حقارت سے، تحقیر سے، غیبت سے، جھوٹ سے، بہتان سے، جو بھی ذریعہ ہمارے لیے آسان اور مزے کا لگتا ہے اس کو اپنائے ہوتے ہیں یا عادت میں ہوتا ہے۔ تو اس حوالے سے ہم ضرور دیکھیں کہ ہم نے کیسے دوست بنائے ہوئے ہیں۔ یہ عادتیں بھی ہماری دوست ہوتی ہیں، یہ رویے بھی ہمارے دوست ہوتے ہیں، یہ چوائسز بھی ہماری دوست ہوتی ہیں، جن کو، اور یہ چوائسز، یہ عادتیں بھی ہماری دوست ہوتی ہیں۔ تو یہ دو عادت جو مجھے غیبت کی ہے، جو کرنے کی بھی، سننے کی بھی، جھوٹ بولنے کی، کینہ رکھنے کی، اور اس طرح کی باقی ساری، جو آپ اگر حدیث امام جعفر صادق میں جا کر دیکھیں گے تو 50 جو لشکر انہوں نے بیان کیے ہیں جہل کے لشکر کے، جس میں کفر کرنا اور اس طرح کی ساری چیزیں آ جاتی ہیں، تو وہ ہم دیکھیں کہ اس حوالے سے جو کیا صورتحال ہے۔ یہ ہمارا ایک اہم ترین فریضہ بنتا ہے، اور اس حوالے سے ہم کوشش کریں کہ اپنا جو ہے وہ ایک حقیقی فریضہ محمد والے محمد کی تعلیمات کے حوالے سے اپنی زندگیوں میں دیکھیں۔ دوسری چیز ہم یہ بھی دیکھیں کہ ہماری جو مجالس ہیں، ہمارے جو ممبر ہیں، اور ان کے اوپر کون افراد ہیں، کیا وہ ایسی معنوی تربیت کی طرف ہمیں متوجہ کر رہے ہیں جو اہل بیت نے کی ہے؟ کیونکہ ممبر کا اصل ہدف تربیت یہ ہے نا، انسان سازی ہے، معاشرہ سازی ہے، اور یہ ممبر رسول خدا ہے اور ممبر اہل بیت ہے، جہاں پر مطلب کوئی بھی عالم بیٹھتے ہیں اور وہاں پہ ہماری ہدایت کے لیے، ہماری آخرت اور دنیا کی بھلائی کے لیے، ہمارے معاشرے کو بیماریوں سے بچانے کے لیے، اور ہمارے معاشرے کو شفایاب، عاقل اور دانش مند اور پاکیزہ بنانے کے لیے موجود ہوتے ہیں۔ تو ہم یہ دیکھیں کہ کیا ہمارے ممبروں سے یہ تربیت ہو رہی ہے، یا صرف اور صرف فضائل اور مصائب پڑھ کر ہم سمجھتے ہیں کہ ہم نے بی بی کو پرسہ دے دیا ہے اور بس یہ کافی ہے۔ تو میرے خیال سے یہ نادانی ہوگی، بی بی ایسا پرسہ نہیں لیں گی کہ جس پرسے میں ہم اس دین کو زندہ نہ کریں، جس دین کی خاطر وہ ہر گھر کو جا کر انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، اتنا گریا کیا کہ وہ جو ہے جب
آتی ہیں اپنے گھر واپس، یعنی جاتے ہوئے ان کے بال سیاہ تھے اور واپس لوٹتی ہیں تو غم سے سفید ہوتے ہیں۔ تو اگر ہمیں واقعی ہی درد ہے بی بی سیدہ فاطمہ کا، تو کیا ہم یہ والا معاشرہ بنا پا رہے ہیں کہ جس معاشرے میں عاقل اور دانش مند افراد ہوں، ایسے افراد جو احمق نہ ہوں، جو حب دنیا میں غرق نہ ہوں، جن کے دلوں میں سوائے دنیا پرستی کے، اور جو ہم دیکھیں ہماری حالت جو ہے نا اس اسفنج کی طرح ہے، جس اسفنج میں ہر گندگی، ہر غلاظت، ہر برائی، ہر اچھائی، ہر چیز جو ہے وہ جذب ہو جاتی ہے، یعنی بنا کسی جسے کہتے ہیں نا ڈفرینسز کے یا ڈفرینشیٹ کیے بغیر ہم جو ہے وہ اس کے اندر موجود ہوتے ہیں۔ تو یہ دیکھیں کہ ہم کوشش یہ کریں کہ اس حوالے سے اپنا جو ایک فریضہ ہے وہ نبھائیں، اور اس حوالے سے ہمارا جو فریضہ بنتا ہے وہ بہت ہی اہم ہے، کیونکہ اگر ہم یہ نہیں کریں گے تو ظاہر ہے پھر ہم اس حوالے سے کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ آج جو عمومی طور پہ ہمارا عنوان رہنا تھا اور ہے، انشاءاللہ کچھ ہی دیر میں سسٹر ہمیں جوائن کر لیں گی، تو وہ ہے زیارت اربعین کے حوالے سے۔ جو زیارت اربعین کی اہم بات ہمارے ساتھ شیئر، یعنی اربعین از خود جو سبجیکٹ ہے، اور پھر زیارت اربعین جو ہم پڑھتے ہیں اربعین کے موقع پر، کیونکہ ہم جو چیزیں پڑھتے ہیں جب تک ان کے مفاہیم سمجھیں گے نہیں، ان کے اہداف سمجھیں گے نہیں، ہمیں اس کو پڑھنے کا فائدہ نہیں ہوگا۔ ہم سال ہر سال پڑھتے تو جائیں گے مگر شاید پہنچیں گے کہیں نہیں۔ ہمارے ساتھ موجود ہیں سسٹر ہادیہ، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ السلام علیکم سسٹر ہادیہ، بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہدایت ٹی وی کے لیے خصوصی وقت نکالا اور اس اہم موضوع پر ہمارے ساتھ شامل ہوئے۔ ہم آپ کو سلام عرض کرتے ہیں، تعزیت پیش کرتے ہیں۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سسٹر ہم کیونکہ ہمارے پاس ظاہر ٹائم بھی اسی حساب سے بہت کم ہے، اور یہ جاننا چاہیں گے، ایک تو خود اربعین کی جو ایک مختصر اہمیت ہے، میں چاہوں گی اس کو آپ ہمارے ساتھ شیئر کیجیے گا، اور اس کے بعد پھر میں چاہوں گی کہ آپ زیارت اربعین کی جو اہم چیزیں ہیں، اہم پوائنٹس ہیں اس سلسلے میں کہ اربعین میں ہم زیارت پڑھتے ہیں اور عمومی طور پہ ہر جگہ پہ یہ زیارت نامے ہمارے پڑھے جاتے ہیں، ان کی فلسفہ، ان کا حکمت، یہ ہمیں لے جانا کہاں جاتے ہیں، ان کی جو معنوی تربیت ہے ان زیارت ناموں کے ذریعے جو ہماری اہل بیت نے کرنے کی کوشش کی ہے یا وہ کرنا چاہتے ہیں، ان پہلوؤں کے اعتبار سے اگر آپ ہمارے ساتھ زیارت اربعین کے اہم پیغامات اس کے بعد شیئر کر سکیں، اور جس طرح بھی آپ جانا چاہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ جو الرحمن۔ آواز میں نوائز ہے somehow I don't know ہماری یہ شاید کیوں آ رہا ہے فون میں، لیکن کچھ نوائز ہے، اگر آپ دیکھ آواز سکیں ٹھیک ہے کیا؟ آواز آپ کی صحیح ہے، لیکن جیسے شاید آپ کی مائک سے آ رہا ہوگا یا نہیں معلوم، لیکن چلیے آپ بات کیجیے پھر دیکھتے ہیں کہ کیا صورتحال بنتی ہے۔ آپ مجھے بتائیے میری آواز ٹھیک ہے؟ جی آواز آپ کی بالکل ٹھیک ہے، لیکن جو نوائز لائن میں تھا، لیکن آپ ٹرائی کیجیے، آپ بات کیجیے پھر دیکھتے ہیں انشاءاللہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین جمیعا ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امام حسین علیہ السلام کے ایام جنم قریب ہے، اس مناسبت سے ہم تمام مومنین و مومنات کی خدمت میں، آپ کی خدمت میں، اور بالخصوص امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہم کی خدمت میں امام کے جنم کی مناسبت سے پرسہ پیش کرتے ہیں۔ خداوند عالم ہمیں بھی امام کے عزاداروں میں اور پرسہ داروں میں شمار فرمائے۔ اربعین کا موقع ایک بہت ہی ایسا ایک بہترین ایونٹ بن چکا ہے، ایک ایسا موقع ہے کہ جو اپنے اندر بہت ساری فضیلتوں کو، بہت سارے اعمال کو، بہت ساری عظمتوں کو، بہت سارے تربیتی پہلوؤں کو اپنے اندر سمیٹے ہوئے۔ جب ہم اربعین کی بات کرتے ہیں تو اربعین کے حوالے سے سب سے پہلے ہم اس کی کچھ اہمیت کے بارے میں بات کرتے ہیں، پھر زیارت اربعین اور اس کے پیغامات کے حوالے سے بھی جہاں تک دامن وقت میں ان کی ہم ضرور بات کریں گے انشاءاللہ۔
देखिए, अरबईन ऐसा मौका है कि जहाँ जिसके लिए ताकीद हमें आइमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी में मिलती है। ऐसा नहीं है कि ये अरबईन का मौका या अरबईन के हवाले से आप कहें कि अहले तशय्युद की कोई अपनी ईजाद है या हमने इस तजम्मुअ को, इस इज्तिमा को, ये बहुत बड़ी जो दुनिया में तो नुमायाँ तरीन गैदरिंग होती है, तो शियों की तरफ से बना लिया गया है, ऐसा हदीस नहीं में जो मासूमियत की हमें रवायात इसमें वाज़ेह तौर पर नज़र आती हैं कि अगर हमने एक चीज़ को दुनिया में राइज किया है अहले तशय्युद ने और एक ऐसा इज्तिमा है कि जो पूरी दुनिया के लिए काबिल गौर होता है, पूरी दुनिया मुतवज्जे होती है, जहाँ करोड़ों की अफराद की तादाद में अफराद मौजूद होते हैं, अकीदतमंद मौजूद होते हैं, तो इसकी रवायात में हमें ताकीद मिलती है। ये हमने अपनी तरफ से कोई ऐसा मन घड़त ये नहीं है। रवायात अगर हम देखते हैं तो हमें उलमा की भी इसमें सुन्नतें नज़र आती हैं और उससे पहले हमें रवायात नज़र आती हैं। एक रवायत मेरी नज़र से कि जो अरबईन के मौका पर पैदल चलकर जाते हैं। एक तो अरबईन का मौका है और फिर उसमें मशी का है कि जो पैदल चलकर जाते हैं, तो सिर्फ हमने अपनी तरफ से मैंने अर्ज़ किया नहीं बनाया, बल्कि ये मासूमीन अलैहिस्सलाम की आरज़ू है, उनकी ताकीद है, उनकी फज़ीलतें हमें वहाँ नज़र आती हैं कि मासूम इरशाद फरमाते हैं कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस है, फरमाया मन आतल हुसैन माशियन कि जो कोई भी हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए माशियन पैदल आएगा, खुद चलकर आएगा, वॉक करता हुआ आएगा, किसी सवारी पर नहीं आ रहा हो, माशियन पैदल आ रहा है, कतबल्लाहु लहू बिकुल्लि खुतवतिन अल्फा हसना, परवरदिगार आलम उसके हर कदम के बदले में 1000 नेकियां अता फरमाएगा। और फिर फरमाया अल्फा साअतिन व रफा लहू अल्फा दरजा, खुदावंद आलम उसको हर कदम उठाने के बदले में उसके 1000 गुनाहों को माफ फरमाएगा और उसके 1000 दराजात को बुलंद करेगा। तो देखिए ना, ये मासूम की हदीस है कि जहाँ से हमें पता चलता है कि अरबईन के मौका पर और खास तौर पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत करने के लिए जब कोई पैदल जाता है तो इस कदर इमाम आइमा अलैहिस्सलाम उसकी ताकीद करते हुए नजर आते हैं और कितना उसको पसंद फरमाते हैं। तो ये हमें मालूम, इसके अलावा और भी बहुत सी रवायात हैं, बिलखसूस इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से इसके हवाले से हमें बहुत सी रवायात मिलती हैं कि इमाम अलैहिस्सलाम के हवाले से। लिहाजा अरबईन का जो मनाना है और फिर उसमें जो पैदल चलकर जाना है, ये खुद हमारे आइमा ने हमें तालीम दिया है। जो फिर उसके बाद हम देखते हैं, इसकी थोड़ी सी मैं चाह रही थी थोड़ी सी हम हिस्ट्री पे भी गुजरते गुजरते बात करते चले। फिर उसके बाद आप देखिए कि अगर हम तारीख में देखते हैं तो अरबईन की सुन्नत को जारी रखते हुए और फिर पैदल ज़ियारत के हवाले से हम जब देखते हैं तो फिर भी हमें बहुत से ऐसे असहाब भी नजर आते हैं, हमें अहले बैत अतहार भी नजर आते हैं और बहुत से ऐसे उलमा भी नजर आते हैं कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के लिए पैदल आए थे। अरबईन के हवाले से है कि सबसे पहले जो सहाबी रसूल थे जो अरबईन पर पहुंचे, वो तो आप सब जानते हैं कि जनाब जाबिर अब्दुल्लाह अंसारी थे, जिनसे हदीसे के साथ की रिवायत किया जाता है। अच्छा, जब बताया जाए स्पेशली बच्चों को कि ये जनाब जाबिर वही है कि जो हदीसे के साथ या रावी हैं, तो बच्चों के लिए उसमें एक बड़ी अट्रैक्शन हो जाती है। वो ऐसे लगते हैं ना कि जैसे हम इनको जानते हैं, हमारी उनके साथ एक आशनाई है और आशनाई भी है कि घरों में हर महफिल में हदीसे की साइड पढ़ी जाती है कि बच्चे उनसे जो है ना वो वाकिफ है उनके नाम से। तो ये इतने ज़ईफ हो चुके थे, पहले तो ज़ाहिर ये आए और ये भी पैदल जहाँ तक हो सका ये भी पैदल चलते हुए आए। फिर उसके बाद आइमा ताहिरीन अलैहिस्सलाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की ज़ियारत के हवाले से खसूसियत के साथ एहतमाम किया करते थे। आप जैसे देखिए कि जब ज़ाहिरीन जाते हैं तो हमें एक बाग इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम नजर आता है। ये वो बाग है कि जहाँ पर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने एहतमाम फरमाया था, फुरात के किनारे पर बहुत वसी जगह खरीद कर इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने यहाँ पर खजूरों के दरख्त लगाए। अब मकसद क्या था कि ज़ायरीन आए वहां पर। उस टाइम में देखिए होटल और इस तरह खाने वगैरह का तो एहतमाम नहीं था, एक लकोदक सहरा की माने था,
تو جب زائرین آئیں گے تو پھر زیارت کرنے والے زائرین امام حسین علیہ السلام فرات سے پانی پیئیں، اس باغ میں سے کھجوروں کا جو کھانا ہے غذا حاصل کریں، اس کے ٹھنڈے سائے میں زائرین استراحت کریں اور زیارت امام حسین علیہ السلام کا شرف حاصل کریں۔ تو ہمیں معلوم ہوا کہ ہمارے ائمہ طاہرین علیہ السلام کتنا اہتمام کرتے رہے ہیں، اور یہی کربلا میں ہم دیکھتے ہیں کہ کربلا کے غالباً امام حضرت عباس علمدار کے روزے کے قریب گلیوں کے اندر سے جاتے ہوئے قریب یہ گھر ہے کہ جو امام موسیٰ کاظم علیہ السلام کا گھر ہے، کہ امام علیہ السلام تشریف لایا کرتے تھے، اس گھر میں رکا کرتے تھے، اسٹے کرتے تھے اور زیارت امام حسین السلام کا شرف حاصل کرتے تھے۔ تو ہمیں معلوم ہوا تاریخی شواہد میں کہ زیارت امام حسین علیہ السلام کے لیے اور اربعین کے لیے معصومین خود اہتمام فرماتے رہے ہیں۔ پھر ہم تھوڑا سا اس کی ہسٹری کی جانب آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں علماء کا بھی اربعین کے حوالے سے خصوصی کردار نظر آتا ہے۔ جیسے کہ دیکھیے کہ اربعین کے دن میں جو پیدل چل کر آیا کرتے تھے علماء کرام میں، ان میں ہمیں نظر آتا ہے کہ 1400 سال پہلے جناب جابر کی تو روایت آپ کی خدمت میں عرض کی۔ پھر اس کے بعد دیکھیے شیخ مرتضیٰ انصاری اور محدث نوری، یہ وہ علماء ہیں کہ جنہوں نے ائمہ کی سنت کو جاری کیا اور یہ پیدل اربعین کی زیارت کے لیے روضہ امام حسین علیہ السلام پر یہ علماء تشریف لے کر آیا کرتے تھے۔ اور پھر اس کے بعد اور بھی بہت ساری جو ہے وہ وقت کے ساتھ ساتھ وہ ایک نفر چلا تھا تو وہ ملتے ملتے کروڑوں کا ایک عظیم الشان کاروان بن گیا۔ پھر اس کے بعد اربعین کی جب ہم فضیلت کو دیکھتے ہیں تو اربعین کی فضیلت کے متعلق امام حسن عسکری علیہ السلام کا ہمیں خاص طور پر جو فرمان نظر آتا ہے، معصوم کی جو حدیث نظر آتی ہے، وہ امام کی حدیث ہے کہ اربعین کے دن میں آپ افراد جہاں پر مولا بیان فرما رہے ہیں مومنین کی علامات کو اور مومنین کی نشانیوں کو، وہاں پر امام علیہ السلام مومنین کی نشانیاں بتاتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اربعین کی زیارت پڑھنا جو ہے وہ بہت ہی زیادہ قابل ثواب ہے، اور مومنین کی جہاں پر امام حسین علیہ السلام نے علامات بتائیں، وہیں پر امام حسن عسکری علیہ السلام نے جہاں پر علامات